खुदाम की सलामती अब सब पे इस तौर से ठहरी रहे कि आप उसके हजूर में आखिरी दिन पूरे पूरे और बेऐब पेश किए जा सकें। आमीन आमीन। खुदाम के शुक्रगुजार हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो उसने हमें बख्शा है ताकि हम उसकी पाक हजूरी में आएं, बरकत पाएं और उसकी जिंदगी बख्श कलाम की उन बातों को जो हमेशा ताजगी बख्शती हैं आज भी उस मन को चुन सकें। आमीन। खुदाम के शुक्रगुजार हैं खुदाम की उस बरकत के लिए जो हमारे दरमियान ठहरी हुई है। हम उसको महसूस कर सकते हैं, उस बरकत को अपने इर्द गिर्द बहता हुआ जो है उसको देख सकते हैं। हम खुदाम के शुक्रगुजार हैं। आज का जो हवाला खूबसूरती के साथ बहन सबा ने पढ़ा है, एक दफ़ा फिर से मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। बड़ा मशहूर हवाला है ये मुकद्दस मरकज़ की मार्फत अंजील है और उसका 9वां बाब है और उसकी 49वीं और 50वीं 2 आयात जो हैं वो पढ़ी गई थी। यहाँ पे यूँ लिखा गया है, क्योंकि हर शख्स आग से नमकीन किया जाएगा और हर एक कुर्बानी नमक से नमकीन की जाएगी। नमक अच्छा है, लेकिन अगर नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसको किस चीज से मजेदार करोगे? अपने में नमक रखो और एक दूसरे के साथ मेल मिलाप से रहो। आमीन। खुदा का पाक कलाम जो है उसकी हर एक बात उम्मीद है, हर एक बात जो है वो जोरावर है और बामानी है। खुदा के पाक कलाम का एक नुक्ता और एक शोशा। यहाँ पे सबसे बुजुर्ग जो हैं वो मासी और अंकल सुराब बैठे हैं। इस उम्र तक या इससे बड़ी भी उम्र हो जाए हमारी, और इस सारी जिंदगी में किसी को कलाम के एक नुक्ते की समझ आ जाए तो वो एक नुक्ता उसकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। अगर पूरे तौर पे उसको समझ आ गई है, पता चल गया है कि खुदा के पाक कलाम के इस नुक्ते या इस शोशे का मतलब क्या है, तो वो काफी है। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा का जो पाक कलाम है उसका जो नुक्ता और शोशा है वो इतना वजनी है, इतना बड़ा है कि आसमान और जमीन टल सकते हैं। अगर उसको कंपैरिजन किया जाए, मुकाबले में खड़ा कर दिया जाए, तो आसमान और जमीन हल्के पड़ सकते हैं, वो खत्म हो सकते हैं, लेकिन उसका नुक्ता और शोशा टल नहीं सकता। ये खुदा यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज हैं। वो खुदा जो आसमान को बनाने वाला, जमीन को बनाने वाला, कहकशाओं को बनाने वाला, सब कुछ जो आज तक हमारे सामने आया है और सब कुछ जिसको हम जान सके हैं एज अ होल, ह्यूमैनिटी की बात कर रहा हूं, बड़े बड़े साइंसदान और बड़े बड़े लोग जो हैं जो उसको जान सके हैं, वो सब कुछ को बनाने वाला जो हमें समझ आया है इंसानों को, और यारों ने देखा है और अभी उनको समझ नहीं आ रहा कि इतने हजारों मील या लाइट ईयर्स के बाद वो चीज है और हम कभी पहुंच नहीं सकेंगे। इस सब कुछ को बनाने वाला आपके अंदर रहता है। इस सब कुछ को क्रिएट करने वाला आपके अंदर है। इस सब कुछ को वजूद में लेके आने वाला मेरे अंदर रहता है। हर रोज जब मैं सुबह उठता हूं तो ये पहली दुआ करता हूं, खुदावंद तू जिसने सब कुछ बनाया है, तू मेरे अंदर है। मेरे अंदर नई एनर्जी आ जाती है, नई पावर आ जाती है, नया जोर आ जाता है। हालात कुछ भी हो, मामलात कुछ भी हो, एक नई ताकत मेरे अंदर आ जाती है कि सब कुछ को बनाने वाला। जो जो इंफॉर्मेशन आपके पास है उससे आप प्रोसेस करें।
تو اس سب کچھ کو بنانے والا میرے اندر ہے، مجھ انڈیویجول کے اندر، آپ انڈیویجول کے اندر، کیونکہ آپ نے خداوند کو اپنی زندگی دی ہے، خداوند کے ہاتھوں میں اپنے آپ کو رکھ دیا ہے۔ تو خدا یسوع مسیح نے آپ کے لیے اور میرے لیے، ایمانداروں کے لیے، اس زمین پہ کھڑے ہو کے کہا ہے، جس کو ہم سیکھ رہے ہیں، کیا کہا ہے خداوند نے کہ تم کیا ہو؟ تم زمین کے نمک ہو۔ اس کو جو ہے وہ خدا کے پاک روح نے جب میرے دل میں ڈالا تو اب یہ مضمون ختم نہیں ہو رہا، ہوپفلی جلدی ختم ہو جائے گا، لیکن میرا ایمان ہے کہ آپ اس سے برکت پا رہے ہیں، میرا یہ ایمان ہے آپ اس سے سیکھ رہے ہیں، کیونکہ جب ہم ریگولر ایک کلیسیا میں ہوتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہم خدا کے کلام کے نکات جو ہیں، نکتے جو ہیں، ان کو ڈیٹیل کے ساتھ سمجھ سکیں اور اس کو جان سکیں۔ جب خدا یسوع مسیح یہ کہہ رہے تھے کہ تم زمین کے نمک ہو، تو خدا یسوع مسیح آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ نہیں کہہ رہے تھے، بلکہ خدا نے یہ اس لیے کہا تاکہ آپ زمین پر اپنے فنکشن کو جان سکیں، کہ زمین پہ آپ کا فنکشن کیا ہے۔ اس کو میں آپ کے سامنے مختلف طرح سے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ کلام کی یہ بات میرے اندر اور آپ کے اندر اتر جائے اور گھر کر لے، اور جب ہماری زندگی میں حالات اور واقعات آئیں تو ہم ان چیزوں کو جان سکیں۔ جب میں نے اور آپ نے نجات پائی ہے، جب میں نے اور آپ نے اپنا آپ خداوند کے حضور میں مسیح کے ہاتھوں میں دیا ہے، تو یاد رکھیں کہ آپ نے اور میں نے کوئی مذہب اختیار نہیں کیا، بلکہ میں نے اور آپ نے جو سب سے ہائر کورٹ ہے، جو سب سے اعلیٰ ترین کورٹ ہے، کورٹ روم ہے، اس میں قدم رکھ دیا۔ جب آپ نے نجات پائی ہے تو آپ نے کسی شخص کی بات نہیں کی، آپ نے کسی ریلیجن کی بات نہیں کی، بلکہ آپ نے آسمان کی بادشاہی کو میراث میں لے لیا ہے۔ اب آسمان کی بادشاہی آپ کی ہو گئی ہے۔ اس لیے خدا یسوع مسیح کے کلام میں لکھا ہے، رسول کو کیا مکاشفہ ہوا کہ اس نے ہمیں آسمانی مقاموں پہ اپنے ساتھ بٹھایا ہے۔ کون سے آسمان پہ بٹھایا ہے؟ پہلے آسمان پہ نہیں جہاں سورج، چاند، ستارے اور یہ سب کچھ ہے۔ دوسرے آسمان پہ نہیں جہاں پہ ابلیس اور اس کی فوجیں ہیں، بلکہ اس نے تیسرے آسمان پہ جہاں خدا ہے، اس کا تخت ہے، کروبیم ہے، سرافیم ہے، چار جاندار ہیں، کروڑوں فرشتے ہیں جو دن اور رات بغیر آرام کیے قدوس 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 تو جو تھا، تو جو ہے، تو جو آنے والا ہے پکارتے چلے جائیں، اور وہ بغیر پاؤز کیے اس کو پرستش کو جاری رکھتے ہیں۔ وہاں پہ آپ کو بٹھایا، اس تخت پہ جس کی داہنی طرف مسیح خود بیٹھا ہوا ہے، اسی تخت کے ساتھ جو ہے خدا نے آپ کو جگہ دی ہے۔ کیسی بڑی میراث ہے یہ! نجات پانے والوں کی کیسی زوراور اور قدرت سے بھری ہوئی حشمت اور جلال اور قوت سے بھری ہوئی میراث اور جگہ ہے جو آپ کو دی گئی ہے۔ اگر ہم اس کو جان جائیں اور اگر ہم اس کو سمجھ جائیں تو۔ لیکن جو ہمارا دشمن ابلیس ہے، وہ ایمانداروں کی، خدا کے لوگوں کی لا علمی کا بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے، کیونکہ خدا کے لوگ ایسے بھی ہیں جو کلام پہ ایمان لانے کی بجائے اس بات پہ ایمان لے آتے ہیں کہ جو کچھ میرے والدین کی زندگی میں ہوتا رہا ہے وہ میری زندگی میں بھی ہوگا۔ وہ یہ ایمان لے کے آ گئے ہیں کہ جو بچپن میں مجھے کہا گیا تھا وہی میرے ساتھ ہوگا۔ وہ اس بات پہ ایمان لے آتے ہیں کہ جو ان کی بلڈ لائن کے اندر جو ہے کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، فیلیئرز ہیں، وہ ان کے ساتھ ہوگا۔ لیکن عزیزو، آپ کو اور مجھے یاد رکھنا ہے
कि मैं और आप खुदा की बादशाही के फर्जंद हैं। मैं और आप खुदा की बादशाही के लोग हैं। और जैसे ही आप निजात पाते हैं, तौबा करते हैं, आप नमक डिक्लेयर हो जाते हैं आसमानों पे। कौन सा नमक मैंने बताया था? अहद का नमक, कवनेंट का नमक। और जैसे ही आप ये काम करते हैं अपनी जिंदगी में, आप याद रखें कि पैदाइशी निजात याफ्ता कोई नहीं होता। खुदा पैदाइशी निजात याफ्ता होने का मतलब है कि मैं चूंकि क्रिश्चियन घराने में पैदा हुआ हूं, मेरे माँ बाप मुझे चर्च लेके जाते थे तो मैं क्रिश्चियन। नो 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 नो। फिर इसका मतलब मेरे बाप का खुदा। खुदा किसी का दादा और नाना नहीं है। मेरी माँ का खुदा, मेरे बाप का खुदा। खुदा सबका बाप है और वो चाहता है कि आप उसे पर्सनल एक्सपीरियंस करें। वो चाहता है कि जाती तौर पे आप उसे जानें। वो चाहता है शख्सी तौर पे आप उसे टेस्ट करें। वो चाहता है जब आप नेकी और बदी के रद्दो कबूल के काबिल हो जाते हैं तो फिर आप फैसला करें, आज से मैं खुदा के साथ चलूंगा। आज से खुदा, आसमान का खुदा, इस्राएल का खुदा मेरा खुदा होगा। जहां वो कहेगा मैं जाऊंगा, जो वो करेगा वो मैं करूंगा, जिस तरह मेरी रहनुमाई करेगा मैं आगे बढ़ूंगा। ये तौबा का मतलब है। तो जब आप तौबा करते हैं, आप आसमान की बादशाही के फर्जंद बन जाते हैं, तो आपकी और मेरी जिंदगी से जो गुनाह की एक्सेस है उसको रिवोक कर दिया जाता है। जो गुनाह की पहुंच है, लानत की पहुंच है, उसको जो है वो रोक दिया जाता है जब आप अपनी जिंदगी में मसीह को कबूल करते हैं और मसीह को लेके आते हैं। और फिर इब्लीस हमारे इर्द गिर्द हालात को क्रिएट करने की कोशिश करता है। जो भी उसे घर में, खानदान में गैर निजात याफ्ता, ईमान से आरी कोई भी जिंदगी मिल जाए और उसके वसीले वो चाहता है कि आप ये मान ले आए कि खुदा आपसे दूर चला गया है, खुदा आपके लिए जो है काम नहीं कर रहा। आपने उस हालत में खड़े होना है और आपने इकरार करना है कि नहीं, मेरा खुदा जिंदा खुदा है, मेरा खुदा सब कुछ कर सकता है। फिलिपियों के खत में जैसे कहा गया है कि वो अपने जलाल की दौलत आपकी हर एक एहतियाज को रफा करेगा। वो रूहानी हो, जिस्मानी हो, माली हो, जज्बाती हो, इखलाकी हो, इक्तिसादी हो, मुआशरती, यू कैन नेम इट। वो सब कुछ पूरा करेगा। वो तेरा मतलब बड़ा बड़ा, जरा जरा, छोटा सा भी क्यों ना हो, छोटा सा भी मतलब क्यों ना हो, वो पूरा करेगा। क्यों? क्योंकि वो आपका बाप है। आपने देखा किसी माँ बाप को, ठंड आ गई है, बच्चा के मेरे पास जूती नहीं है, मौजे ने कहा नहीं, इसकी कौन सी बात, छोटी सी बात, मौजे नहीं है तो फिर क्या हुआ, नहीं है तो नहीं है। हकीकी बाप के मानी है इसके अंदर, छोटे छोटे मतलब को पूरा करने के लिए। वो आप डर गए हैं, आपको लगता नहीं आज मुझे कंफर्टेबल नहीं, अकेला सोना लग रहा। आपके माँ बाप कभी नहीं कहेंगे कि ये छोटी सी बात है, जाओ, कहेंगे ओके मेरे पास आके सो जाओ। वो आपके साथ हर वक्त रहता है ताकि आप डरने वाले नहीं, आप इब्लीस को डराने वाले बन जाए। जब आप इब्लीस के सामने खड़े हो, जब इब्लीस आपके लिए कुछ प्लान करे तो वो जाने मैं किसको छूने की सोच रहा हूं। वो थरथराए, डरे और कंपे, क्योंकि आप खुदा के लोग हैं, आप खुदावंद के हुजूर में आ गए हैं। इसलिए आपको ये चीजें जाननी है। लेकिन आपको पता ये होना चाहिए कि जब हम नमक हैं तो नमक को अप्लाई कैसे करना है। नमक जो है वो याद रखें कि इमोशंस के साथ अप्लाई नहीं होता। इसका यह मतलब नहीं कि आप इमोशंस के साथ आप बड़ी ऊंची दुआ करेंगे, मैं बड़ी जोर से कलाम सुनाऊंगा, ये तो अपना अपना स्टाइल है।
ऐसे भी लोग हमने देखे हैं, वो आए, एक बुजुर्ग थे, वो आए, he didn't do anything, आए हैं, बैठे हैं, खड़े हुए हैं, आराम से उन्होंने बातचीत करनी शुरू की, लोगों ने रोना शुरू कर दिया। पूछा क्या हुआ? कहा जी हमें गुनाह की कायलियत होनी शुरू हो गई। इमोशंस के साथ पाक रूह का ताल्लुक नहीं है, इट इज गुड, जिसके साथ हमारा ताल्लुक है, खुदा का ताल्लुक नहीं है। तो इसलिए बास का इससे आपको पता है पेंटिकॉस्टल काम का बहुत बड़ा हिस्सा वो समझते हैं, जब इमोशनल हो जाए तो वो समझते हैं अनॉइंटिंग आ गई है। बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा पोर्शन इबादत का हमें पाक रूह के लिए सेंसिटिव होना है। हो सकता है बड़ा शोर शराबा हो और खुदा का रूह वहां से चला जाए। मुझे याद है अर्नस्ट माल साहब आए हुए थे, हम उनके साथ दुआ रोजे में ठहरे हुए थे और इबादत के लिए वो चढ़े। यूजुअली जब वो इबादत के लिए जाते थे, वर्शिप शुरू करते थे, एक बड़ा माहौल बन जाता था। उसके दौरान लोगों को शिफा होती थी, पाक रूह के बैप्टिज्म होते थे, लोग बहाल होते थे, सब कुछ जारी था। हम उधर पीछे बैठे हुए थे प्रेयर के लिए, तो उन्होंने थोड़ा पॉज लिया, किसी को बुलाया शायद दुआ के लिए कि फलां आए दुआ करे, पीछे आए, कहेंगे दुआ करो, पाक रूह उठ गया है, फिर दुआ करें खुदा का पाक रूह। तो पूछा क्यों, क्या हुआ? कहते ये जो मैं अलाप लगाने लगा था ना, खुदा का रूह मुझे बार बार कह रहा था, मेरे दिल में आ रहा था, खुदा को कहता नहीं अलाप नहीं लाना, ये जो है ना, ये जो गाने में जो फन है इसको नहीं दिखाना अभी, नो नो नो, इट इज नॉट द टाइम, मैं अपना काम कर रहा हूँ, बड़ा गहरा किसी की जिंदगी में, डोंट डू इट, डोंट डू इट। कहेंगे मैं भी फिर फनी आदमी नहीं रहा गया, बड़ी जोर दी लाप आया सी, मैंने लगा दिया, द मोमेंट आई डिड, खुदा का पाक रूह वहां से उठ गया, माफी मांग रहे हैं, रो रहे हैं खुदा के हुजूर में। सो कहने का मतलब ये है कि मुझे और आपको अब एक कदम और आगे जाना है। नमक को अप्लाई कैसे करना है? इमोशंस के साथ नहीं। इमोशंस बुरे नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा बुरी बात है, मैं भी बड़ा इमोशनल किस्म का इंसान, ये अच्छे हैं, लेकिन खुदा के पाक रूह के लिए सेंसिटिविटी भी मौजूद रहनी चाहिए, ये भी बहुत जरूरी है। सो जब आपने अप्लाई करना है नमक को, और उसकी जो एटमोलॉजी है, स्पिरिचुअल जो उसकी जगह है, तो आपने इमोशंस के साथ नहीं, बल्कि इसको अप्लाई करने के लिए आपके पास खुदा के कलाम का रेवलेशन, जिसके पास कलाम का रेवलेशन है, अगर वो बड़ी जोर जोर से कहे तो भी ठीक है, अगर वो कुछ भी ना कहे आराम से बैठा रहे तो भी ठीक है, काम हो जाएगा। क्योंकि काम मेरे जोर ने नहीं करना, काम खुदा के कलाम ने करना है। काम मेरे अंदाज ने नहीं करना कि मैं बड़ा तजर्बाकार हो गया हूं बोल बोल के, काम खुदा के कलाम ने करना है। वो किसी को समझ आ गया है, उसकी समझ किसी को लग गई है, उसका रेवलेशन किसी को मिल गया है, तो काम हो जाएगा। तो इसलिए नमक को अप्लाई करना जो है, ये मुझे और आपको आना चाहिए। और वो क्या है? खुदा का कलाम और उसका रेवलेशन। खुदा के कलाम में लिखा है कि पाक बनो जैसा तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। खुदा के कलाम में लिखा है तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। तो जब हम पाकीज़गी में और सच्चाई में चलेंगे तो ऑटोमेटिकली जो लानत है, कर्स है, वो ब्रेक हो जाएगी, और वो दरवाजे जहां से वो दाखिल हुई थी कभी कर्स या लानत, वो ऑटोमेटिकली शट डाउन हो जाएंगे। क्योंकि मैं पाकीज़गी में और मैं जो हूं वो सच्चाई में चल रहा हूं, और ये खुदा के कलाम का रेवलेशन है। कलाम ने मुझे कहा है पाक बनो क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पाक है। सच्चाई को जानोगे, सच्चाई जब आप इसमें चलेंगे तो ऑटोमेटिकली वो दरवाजे जो खुल गए थे कर्स के लिए, लानत के लिए किसी वक्त में, वो बंद हो जाएंगे,
اور آپ کی زندگی میں برکت جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے گی۔ اس لیے جو ابلیس ہے وہ ان لوگوں سے نفرت کرتا ہے جو خدا کے کلام کو جانتے ہیں یا جو خدا کے کلام کو جاننا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ سب کچھ کرنے کے لیے وہ بڑا خوش رہتا ہے، لیکن جن کے پاس میں بہت بائبل پڑھتا جو وہ مجھے اچھا پڑھتا ہے، لیکن خدا کے کلام کا کوئی بھید مجھے پتا چل جائے، اس کے وہ اگینسٹ ہے اور اس کے وہ خلاف ہے۔ کیونکہ جب آپ کو خدا کے کلام کا بھید پتا چل جاتا ہے تو آپ کو یہ پتا چل جاتا ہے کہ آپ کس قانون کے نیچے ہیں، اور جب آپ کو یہ پتا چل جائے کہ آپ جس قانون کے نیچے ہیں وہ سب سے بڑا ہے، تو آپ اس کے علاوہ آنے والے موجود ہر ایک قانون کے نیچے آنے سے انکار کر دیتے ہیں اور الاؤ نہیں کرتے اس کو، اور یہی آپ کی فتح ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے ابلیس زور مارے گا، تھوڑی دیر کے لیے آپ کو حالات ایسے ویسے لگیں گے، لیکن آپ نے قائم رہنا ہے۔ ابلیس کا مقابلہ کرو، بندوں کا مقابلہ نہیں کرنا، خاوند کا، بیوی کا، بچوں کا، نو، انسانوں کا نہیں، ابلیس کا جو پیچھے موو کر رہا ہے، ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ مقابلہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ایک سیکنڈ میں آپ کھڑے ہوں گے تو کام ختم ہو جائے گا؟ نو، مقابلہ منٹوں، گھنٹوں، دنوں، ہفتوں، مہینوں، سالوں بھی چل سکتا ہے۔ آپ نے کھڑے رہنا، آپ نے ہار نہیں ماننی، کیونکہ یسوع کو جب زمین پہ آنا تھا، جب اس نے میرے اور آپ کے لیے پلان کیا، منصوبہ بنایا، اس کو آسمان سے زمین پہ آنا پڑا، زمین سے اسے میرے اور آپ کے لیے اپنے بال اور داڑھی نچوانی پڑی، اس کو آپ کے اور میرے لیے صلیب تک جانا پڑا، اسے قبر تک جانا پڑا، قبر سے نیچے اسے عالم ارواح تک جانا پڑا، نیچے تک جا کے ہر ایک چیز اس نے اکھاڑ دی تاکہ میں اور آپ جب قبر میں جائیں تو ہمیں اس کو کھولنے کے لیے مشکل نہ پیش آئے، بلکہ میں اور آپ بھی اس کی طرح جی اٹھی قدرت کے ساتھ زندگی بسر۔ سو مجھے اور آپ کو جب ہم خدا کے کلام کو جان جاتے ہیں، سمجھ جاتے ہیں، پھر آپ کسی سائیکل کو، کسی پیٹرن کو، آپ جانتے ہیں بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں، میری زندگی میں بھی کبھی تھا ابتدا میں، آپ کسی پیٹرن کے عادی ہو جاتے ہیں۔ اچھا، یہ جیسے پرانے وقتوں میں شیشہ ٹوٹ گیا باہر نہیں جانا، بلی ننگ یہ پچھا آ جانا ہے، اس قسم کی چیزیں۔ تو جب آپ کو کلام کی سمجھ لگ گئی ہے، اگر ہمارے گھر میں اس کے بعد شیشہ ٹوٹتا تھا تو میں کہتا تھا آج میں ضرور جانا، میں تیار ہو جاتا تھا۔ اگر بلی گزر گئی ہے ویسی کہ گھر سے واپس ہی آ رہے ہیں، میں کہنے آج ضرور کسی اور پاسے نہیں جانا، بلی ننگی ہے، تاکہ جو میرے ساتھ لوگ ہیں، تاکہ جو گھر کے لوگ ہیں، دوست ہیں، یار ہیں، اور لوگ ہیں، گھرانے ہیں، وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ ہمارا خدا کتنا بڑا ہے، کتنا زوراور ہے۔ سو مجھے اور آپ کو کلام کو جاننا اور سیکھنا ہے۔ پرابلم یہ ہوگی ہے کہ دنیا نے دنیا کی لوگوں کی باتوں کو سیکھ کے ان کو اپلائی کر لیا ہے، اور ان کو ایسے اپلائی کیا ہے کہ خدا کا کلام فیل ہو جائے تو ہو جائے، ختم ہو جائے تو ہو جائے، ان کی زندگی سے ان چیزوں کو آگے پیچھے نہیں ہونے دیتے۔ اس لیے آج زندگیوں میں برکت کا وہ معیار اور وہ مقام جو ہے مجھے اور آپ کو نظر نہیں آتا۔ سو جب آپ کھڑے ہو جائیں گے اور جب آپ کو سمجھ لگ جائے گی تو پھر آپ کھڑے ہو جائیں گے کہ لعنت چاہے مجھ سے پہلے شروع ہوئی تھی، لیکن آج یہ لعنت جو ہے مجھ پر ختم ہوتی ہے۔ آمین۔ چاہے وہ کتنی پرانی ہے۔ جب آپ توبہ کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ آدم کے گناہ سے آپ کو رہائی ملتی ہے۔ کتنی پرانی لعنت، دنیا جب بنی تھی تو پہلا انسان آدم کی لعنت ختم ہو جاتی ہے تو باقی لعنتیں قائم رہتی ہیں۔
اقرار کریں, بتائیں خدا کے پاک روح کے وسیلے سے اپنی کمزوریوں کو, حالات کو, بیماریوں کو, واقعات کو, چیزوں کو. اور اگر پھر بھی ختم ہوتے ہوئے نظر آئیں تو آپ اس کے لیے بے دل اور پریشان مت ہوں, بلکہ ایمان رکھیں خدا یسوع مسیح جب بھی اپنے لوگوں کو ملا, جب بھی شاگردوں کو ملا, حالات بہت دفعہ تبدیل نہیں بھی ہوئے, معاملہ ٹھیک نہیں بھی ہوئے, اس نے کہا خاطر جمع رکھو, خاطر جمع رکھو. تم دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو پر خاطر جمع رکھو, میں آ گیا ہوں, میں نے جان دی ہے. اس نے کیا کہا, دنیا میں سب چیزیں بالکل فرسٹ کلاس A1 پرفیکٹ ہو جائیں گی؟ نو, ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا کلام نے. آج کل جو ہے پراسپیرٹی گاسپل اسے کہتے ہیں, اور بہت دفعہ جب میں ان میں سے کچھ کلپ سنتا ہوں تو وہ خدا کے کلام کے ساتھ ریلیونٹ نہیں. اس طرح کروڑ وہ ایماندار جو خدا کے لیے زندگی گزارتے ہیں, ہم انہیں جو ہے وہ گویا ڈسکارڈ کر دیتے ہیں. اس کا ایک بیلنس ہے جس میں ہمیں رہنا ہے. اگر وہ بیلنس جو ہے وہ امبیلنس ہو گیا تو پھر میری اور آپ کی زندگی میں بہت سی چیزیں جو ہیں جب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ لعنت جہاں سے بھی شروع ہوئی تھی وہ آج مجھ پر ختم ہوتی ہے. وہ اس لیے ختم نہیں ہوگی کہ آپ طاقتور ہیں, وہ اس لیے ختم نہیں ہوگی کہ آپ کوئی چیز ہیں, وہ اس لیے ختم ہوگی کیونکہ آپ نمکین ہیں, آپ نمک ہیں, اور مسیح نے آپ کو کہا ہے کہ آپ نمک ہیں. آمین. اس لیے وہ ختم ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر وہ کام نہیں کرے گی. جو ابلیس ہے, جو ہمارا دشمن ہے, ڈیمنز ہے, یاد رکھیں وہ شور شرابے کو رسپانس نہیں کرتے. کہ ہم بڑا شور شرابہ ڈالیں, اچھا لگتا ہے, ڈالنا چاہیے, نو پرابلم. وہ کس چیز کو رسپانس کرتے ہیں؟ شور شرابے کو وہ کبھی رسپانس نہیں کرتے, وہ ہمیشہ کووننٹ کو رسپانس کرتے ہیں. اگر آپ کی میری زندگی میں کووننٹ ہے, they will response. آپ کے رینک کو رسپانس, رینک کیا آپ کا؟ کہ میں اور آپ خدا کی صورت پہ, شبیہ پہ بنائے گئے ہیں, اور نجات پانے سے ہم ہر روز اس کی صورت پہ ڈھلتے چلے جا رہے ہیں. آپ کا جو رینک ہے, آپ کی جو جگہ ہے, آپ کا جو کووننٹ ہے, جب وہ ہماری زندگی میں ہے تو پھر وہ رسپانس کرے. اور یہ سب کچھ کہاں پہ ہو رہا ہوتا ہے؟ خدا کے حضور میں, کورٹ روم کے اندر. ابلیس کہاں پہ الزام لگا رہا ہوتا؟ ادھر ادھر. نو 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 نو. اگر آپ مکاشفہ کی کتاب ایک حوالہ پڑھیں مہربانی سے, آپ کو شاید اور بہتر سمجھ لگے گی. مکاشفہ کی کتاب ہے, اس کا 12واں باب ہے, اس کی 10ویں آیت, کہ ابلیس جب الزام لگاتا ہے, ہم کہتے ہیں ہم خدا کے لوگ ہیں, ہم خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں, تو وہ بھی الزام لگاتا ہے, تو وہ کہیں ادھر ادھر الزام لگاتا ہے. دیکھیں کہ الزام لگاتا کہاں پہ کھڑا ہو کے. مکاشفہ 12 باب اس کی 10 آیت. پھر میں نے آسمان پر سے یہ بڑی آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا ہے گرا دیا گیا. کہاں پہ وہ الزام لگاتا ہے؟ خدا کے آگے الزام لگاتا ہے. خدا کے سامنے میرے پہ وہ الزام لگاتا ہے. خدا کے سامنے وہ آپ پہ الزام لگاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ کورٹ روم ہے. اس لیے کیونکہ وہاں پہ انصاف کیا جاتا ہے. اور اگر میں نے کوئی گڑبڑ کر دی ہے تو وہ کورٹ روم میں چلا جاتا ہے, کہتا دیکھ اس نے یہ گڑبڑ کی ہے, اب میرا رائٹ ہے کہ میں اس کو تنگ کروں. اس لیے مجھے اور آپ کو کہا گیا ہے کہ اول تو گناہ نہیں کرنا, اور اگر کسی سے گناہ سرزد ہو جائے تو ہمارا ایک مددگار موجود ہے, یعنی خدا یسوع مسیح راست باز. پھر ہمیں فوراً ہمیں بھی کورٹ روم میں پہنچنا ہے, اور اس سے پہلے ہمیں مسیح کے لہو سے دھلنا ہے, مسیح کے لہو سے پاک ہونا ہے, مسیح کے لہو سے صاف ہونا ہے. اس لیے ہم ہر روز اٹھتے ہیں اور سوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں خدا میں نہیں جانتا اگر میرے سے کوئی گناہ ہو گیا, غلطی ہو گئی ہے, کوتاہی ہو گئی ہے, کوئی ایسی چیز ہو گئی ہے جو تجھے ناپسند ہے, مجھے معاف کر, میں تیرے لہو سے نیا بنتا. کیوں؟
تاکہ جب کورٹ روم میں آپ جائیں, خدا کی حضوری کیا ہے؟ کورٹ روم ہے, کیونکہ وہ بے انصاف نہیں ہے کہ میں نے گڑبڑ کی ہوئی ہے تو میں جتنا مرضی سمجھتا رہوں کہ میں نے نہیں کی, تو وہ جو الزام لگانے والا جب انصاف والے سے بات کرے گا نا, تو یاد رکھیں وہ آپ کا ساتھ نہیں دے گا. He will not be with you. He will